السلام علیکم دوستو، اس ویڈیو کو ضرور دیکھنا اور جتنا ہو سکے شیئر کرنا۔ اس ویڈیو میں ڈرائیور نے یہ صاحب کو نماز جمعہ کے لیے سواری دینے کا مشورہ دیا، لیکن انہوں نے انکار کیا اور حدیث سنائی کہ جس نے جمعہ کے روز غسل کیا اور خوب اچھی طرح کیا اور جلدی آیا اور خطبہ میں اول وقت پہنچا، پیدل چل کے آیا اور سوار نہ ہوا، امام سے قریب ہو کر بیٹھا اور غور سے خطبہ سنا اور لغو سے بچا، تو اس کے لیے ہر قدم کے بدلے ایک سال کے روزوں اور قیام کا ثواب ہے، سبحان اللہ۔ اور دوستو، یہ صاحب صبح 8 بجے مسجد کے لیے روانہ ہوئے ہیں اور کہا کہ مجھے دیر ہو رہی ہے۔ اللہ اکبر۔ السلام علیکم۔ آج انسان ادا جامع یوم الجمعہ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من غسل واغتسل وبكر وابتكر ومشى ولم يركب ودنا من الإمام ولم يلغو كان له في كل خطوة سنة عبادة، أجر سنة عبادة قيام وصيام. ما شاء الله، هذا حديث صحيح، هذا أعظم حديث بالأجر. بارك الله فيك. يوم الجمعة كان يمشي للمسجد يوصل، بس هسه مو من وقت الساعة 8 كاكا أني متأخر. إيه، ما شاء الله عليك. أسأل الله القبول إن شاء الله. سلام تشر. الله يوفقك بالجنة إن شاء الله. ما شاء الله.